When you feel all alone in this world and there's nobody to count your tears. مدرسہ کی چھت بارش کے دوران ٹپکنے لگی ہے، جس کی وجہ سے بچوں کے لیے پڑھائی کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ پانی ٹپکنے کی وجہ سے کتابیں، قالین اور دیگر سامان بھی خراب ہو رہے ہیں۔ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے چھت کو دوبارہ ٹن شیٹ سے بنانا نہایت ضروری ہے تاکہ بچے سکون سے تعلیم حاصل کر سکیں۔ سلام انڈیا فاؤنڈیشن نے اس نیک کام کی شروعات کی ہے اور چھت کی تعمیر کا بیڑا اٹھایا ہے۔ اب سب سے گزارش ہے کہ اس کان خیر میں اپنا حصہ ڈالیں اور ان معصوم بچوں کے لیے بہتر تعلیمی ماحول فراہم کرنے میں ساتھ دیں۔ آپ کی مدد ان کے مستقبل کو روشن بنا سکتی ہے۔ And whatever lies in the heavens and the heavens, every star in this whole universe. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ایسے اور کئی اور طرح کے پروجیکٹ میں سلام انڈیا فاؤنڈیشن کا تعاون کریں، سپورٹ کریں۔ جزاکم اللہ خیرا، احسن الجزا۔